जब खुशियों की हो तलाश, एक नई सुबह की उम्मीद और आंसू। हयात नौ, ये एक पैगाम है उम्मीद का और खुशी का, हेपेटाइटिस बी के तमाम मरीजों के लिए भी और उनके लवाहिकीन के लिए भी। दिल की ये आवाज हो, कुछ दिन है बहार और कुछ खिज़ां, हो हौसले की बात जहां, घर हो रिश्ते हो और प्यार हो, तो हर लम्हा है हयात नौ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हयात नौ की आज की ये एपिसोड हेपेटाइटिस बी और इसके इलाज से मुताल्लिक़ है। गुज़िश्ता एपिसोड्स में हम हेपेटाइटिस बी और इससे बचाव के मुतालिक गुफ्तगू कर चुके हैं। जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया कि हयात नौ पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ हेपेटोलॉजी और पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की एक मुश्तरका काविश है। इन दोनों इदारों ने माह अक्टूबर में पाकिस्तान के 6 बड़े शहरों में खून की मुफ्त स्क्रीनिंग का एहतमाम किया, जिसके ज़रिए हज़ारों लोगों ने खून का मुफ्त टेस्ट करवाया और इसमें अफसोस की बात यह है कि सैकड़ों लोग इस बीमारी से मुतासर पाए गए, जिनकी बरवक्त तशख़ीस होने की वजह से उनको फौरी तौर पे इलाज की सहूलियात और उसके मुतालिक मालूमात फराहम कर दी गई हैं। अगर आपने भी अभी तक टेस्ट नहीं करवाया है तो फौरी तौर पे खून का टेस्ट करवाएं ताकि बरवक्त इस बीमारी की तशख़ीस हो सके। और अगर आप इस मूज़ी मर्ज़ से अभी तक महफूज हैं तो आपको हिफाजती टीके लगाए जा सकें। हेपेटाइटिस बी और इसके इलाज से मुतालिक मज़ीद मालूमात के लिए चलते हैं पैनल डिस्कशन की तरफ, जिसे कंडक्ट कर रही हैं डॉक्टर आसिमा। हर लम्हा है हयात नौ। शुक्रिया डॉक्टर एहसन। आज के हमारे इस प्रोग्राम का मौजू है हेपेटाइटिस बी और उसका इलाज। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमने जिन पैनलिस्ट को अपने स्टूडियो में इनवाइट किया है, पहले मैं आपसे उनका तारुफ कराऊंगी। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर सईद हमीद, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं और कंसल्टेंट गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं, डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन एंड फैकल्टी ऑफ हेल्थ साइंसेज इन आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। उनके साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर हुमा कुरैशी, जो कि रिसर्च डायरेक्टर हैं पाकिस्तान मेडिकल एंड रिसर्च काउंसिल की। उनके साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर ज़ैगम अब्बास, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं और हेपाटो गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं, सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन यानी कि SIUT। तो आइए प्रोग्राम का आगाज करते हैं। डॉक्टर सईद, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी, पहला सवाल सबसे इम्पोर्टेंट ये कि हेपेटाइटिस बी का जो ये मर्ज़ है, अब इसमें जो पेशेंट होता है उसका जब उसको पता चल जाए इन्वेस्टिगेशंस के थ्रू या किसी भी तरीके के थ्रू कि उसको पता चला है कि हेपेटाइटिस बी डायग्नोज्ड हो चुका है, तो उसका सबसे पहला कदम क्या होना चाहिए? उसके लिए सबसे पहली चीज़ ये कि किसी स्पेशलिस्ट से जो हेपेटाइटिस बी का इलाज करता हो उससे रब्ता किया जाए, ताकि सबसे पहली बात ये मुतय्यन की जाए कि हेपेटाइटिस बी की बीमारी किस स्टेज में है उस पेशेंट के लिए, क्योंकि हेपेटाइटिस बी की बीमारी कई स्टेजेस में होती है। एक्यूट हेपेटाइटिस बी भी होता है, क्रॉनिक भी होता है, और उस हर चीज़ हर स्टेज का इलाज भी डिफरेंट है, उसकी अप्रोच भी डिफरेंट है, उसकी मैनेजमेंट भी डिफरेंट है। तो सबसे पहले तो किसी एक्सपर्ट से पेशेंट का कांटेक्ट करना ज़रूरी। तो डॉक्टर हुमा, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि इन्होंने जो जिक्र किया है क्रॉनिक पेशेंट का या पुराना मरीज, इससे क्या मुराद है? डॉक्टर आसिमा, क्रॉनिक का मतलब है बीमारी पुरानी हो, और पुरानी से मकसद तकरीबन 6 महीना या इससे ज़्यादा हो, क्योंकि अगर जिस वक्त डायग्नोसिस होता है उसी वक्त हम ये नहीं कह सकते ये डिजीज़ पुरानी है कि रिसेंट है, तो इसलिए 6 महीने का वक्फा ज़रूरी है। और जब मरीज को 6 महीने डिजीज़ रहे, बीमारी रहे, उसके लिवर फंक्शन टेस्ट ख़राब रहे या हेपेटाइटिस का वायरस उसके अंदर रहे, तो उसको हम क्रॉनिक कहते हैं। और ये जो है क्रॉनिसिटी या पुरानी बीमारी कहलाती है। अगर डिजीज़ इससे पहले रिकवर हो जाए तो वो क्रॉनिक नहीं होगी। ओके डॉक्टर ज़ैयब, ये बताइए कि ये जो क्रॉनिक पेशेंट है, आपके पास आपके क्लिनिक में कोई पेशेंट आता है और वो डायग्नोज्ड है कि ही इज़ अ क्रॉनिक पेशेंट या पुराना मरीज है, तो आप अपना इलाज शुरू करने से पहले या इलाज शुरू करने का आपका क्या लाइन ऑफ एक्शन या लाएअमल होता है? लेकिन सबसे पहले तो ये है कि उसको इन्वेस्टिगेट किया जाए कि उसकी जो क्रॉनिक बीमारी है किस स्टेज पे है।
کیونکہ کرونیسٹی کی بھی کئی سٹیجز ہوتی ہیں. ہر مریض جو کہ کرونک ہیپیٹائٹس بی ہے اس کو علاج کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا کچھ لوگوں کو جن کو علاج کی ضرورت ہوتی ہے ہمیں وہ آئیڈینٹیفائی کرنا پڑتے ہیں. مطلب کچھ لوگوں کو ہیپیٹائٹس بی ہے, وہ ہیپیٹائٹس بی پڑا ہوا ہے, لیور کو کوئی ڈیمیج نہیں کر رہا, تو ان کو کوئی ایسے علاج کی ضرورت نہیں ہے. علاج کی ضرورت ان کو ہوتی ہے جن کو جگر میں ڈیمیج ہو رہا ہو. جب لیور میں ڈیمیج ہو رہا ہے تو ہمیں اس کے لیے کچھ ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں. کچھ تو بلڈ ٹیسٹ ہوتے ہیں, مثلا ایک سمپل سا بلڈ ٹیسٹ ALT ہے وہ ہم کر کے دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ ہم کچھ اور بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں جو کہ ہیپیٹائٹس بی کی انفیکٹیوٹی شو کرتے ہیں کہ کس سٹیج میں کتنا انفیکٹیو ہے, وہ وائرس بلڈ کے اندر کس طرح موجود ہے, کتنی مقدار میں موجود ہے, اور یا انفیکٹیو بھی ہے بلڈ کے اندر کہ نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ ہم الٹرا ساؤنڈ کر کے دیکھتے ہیں کہ اس کا لیور جو ہے یہ تو نہیں ہے کہ ہیپیٹائٹس کی وجہ سے سکڑنا شروع ہو گیا یا اس میں ایسی چینجز آئی ہیں جو کہ سیکویلی ہیں ہیپیٹائٹس بی لانگ سٹینڈنگ کا. تو اس طرح سے ہم انویسٹیگیشن کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم سوٹیبل جو ہیں مریض وہ دیکھتے ہیں کہ جن کا ہیپیٹائٹس بی کا علاج کامیابی سے کیا جا سکتا ہے. عام طور پہ کئی مریض ایسے ہوتے ہیں, بلکہ میجورٹی آف پیشنٹ ہوتے ہیں جن کا ہم اس طرح سے علاج کر سکتے ہیں. لیکن کچھ ہوتے ہیں جیسے میں نے کہا کہ ان کو علاج کی ضرورت ہی نہیں ہوتی, تو پھر ہم ان کا علاج نہیں کرتے. ڈاکٹر سعید, کرونک پیشنٹ کی اب اس وقت ڈسکشن ہو رہی ہے, تو میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اس کا جو علاج کرائیں کرونک پیشنٹ کا, تو اس کے کیا نتائج اخذ کر سکتے ہیں, کیا نتائج برآمد ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے ڈاکٹر اسما, سب سے جو اس میں ضروری بات ہے وہ یہ سمجھنا ہے کہ یہ مرض علاج کے قابل ہے. بہت سارے ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ ہیپیٹائٹس بی ہو گیا تو وہ علاج کے قابل نہیں ہے. یہ تو ہم نے تعین کر لیا کہ یہ ڈیفینیٹلی علاج کے قابل ہے. دوسرا میں آپ کو عرض کروں کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ اس کی علاج میں نئی سے نئی دوائیاں اور نئی سے نئے ایجنٹس آتے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ ہمارے پاس اب کچھ عرصے میں انشاءاللہ بہت سارے آپشنز ہو جائیں گے جس سے کہ ہم کرونک ہیپیٹائٹس بی کا علاج کر سکیں گے. علاج کے نتائج بھی انہی دوائیوں کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ بڑھتے جا رہے ہیں. جہاں تک کہ جو شروع کے جو اگر آپ ٹرائلز یا علاج کو دیکھیں تو اس میں تقریباً 40% کے قریب مریضوں کو فائدہ ہوتا تھا, لیکن اب آہستہ آہستہ یہ فگر بڑھتا جا رہا ہے اور امید ہے کہ نئی دوائیوں کے ساتھ اور نئے طریقوں کے ساتھ جو ہمارے پاس علاج کے آئیں گے یہ پرسنٹیج بڑھتی جائے گی. ڈاکٹر ہمیں یہ بتائیے کہ یہ جو علاج ہے ہمارے تمام ویورز کو بھی اور دیکھنے والوں کے دلوں میں یہ ہے کہ یہ کافی مہنگا ہے یا عام آدمی کے بساط میں نہیں ہے, تو یہ بات آپ تھوڑا سا واضح کریں گی کہ کتنا مہنگا ہے, کیا اخراجات آتے ہیں؟ ڈاکٹر اسما, یہ تو بات بہرحال صحیح ہے کہ علاج مہنگا ہے, لیکن بات پھر آتی ہے کہ زندگی سے آگے یا زندگی سے بہتر تو نہیں ہے. علاج سب سے بڑی بات ہے کہ علاج اویلیبل ہے. ایک زمانہ تھا کہ اس کا علاج اویلیبل تھا ہی نہیں. اب یہ ہے کہ 2 قسم کے علاج اویلیبل ہیں. ایک انجیکشنز کا ہے, انٹرفیرون کے انجیکشنز ہیں جو کہ تقریباً روزانہ لگتے ہیں اور 4 مہینے کے لیے لگتے ہیں, اس کا خرچہ زیادہ ہے. دوسرا آپشن ہے کہ ہم گولی یا ٹیبلٹ دیں, اور وہ جو ہے وہ لانگ ٹرم کے لیے, لمبے عرصے کے لیے دی جاتی ہے, 2 سال 3 سال اس سے زیادہ, لیکن وہ انجیکشن سے سستا ہے. کیونکہ عموماً تو کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا اور کہ یہ علاج ہے ہی نہیں, اور اگر ہے تو اتنا مہنگا ہے کہ بالکل ہی کسی کے بساط میں ہی نہیں ہے. ایک تو یہ ہوا ہے کہ اوور دا ایئرز جیسے جیسے ڈرگس کی ٹریٹمنٹ کی کاسٹ بھی ڈاؤن ہوتی گئی ہے. شروع میں جیسے انٹرفیرونس کی کاسٹ بہت ہائی تھی, لیکن اب وہ آہستہ آہستہ کمپٹیشن سے اور وجہ سے نیچے آ گئی ہے. اسی طرح کچھ اویلیبل دوسری دوائیاں ہو گئی ہیں, ٹیبلٹس ہو گئی ہیں, جس سے کہ کاسٹ کافی حد تک اب ود ان دا ریچ آف کامن پرسن تو نہیں, لیکن یہ کہ بہرحال کافی لوگ اس کو افورڈ کر لیتے ہیں. افورڈ کر سکتے ہیں. پینل ڈسکشن ابھی جاری ہے, لیکن اس وقت ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ہر لمحہ ہے حیات نو, ہر لمحہ ہے حیات نو. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے ہیپیٹائٹس بی اور اس کے علاج سے متعلق. آئیے ایک دفعہ پھر چلتے ہیں پینل ڈسکشن کی طرف. ہر لمحہ ہے حیات نو. ڈاکٹر صاحب, ڈسکشن کو تھوڑا سا ہم بڑھاتے ہیں. یہ بتائیے کہ یہ جو کیریئر کا جو ایک کنسیپٹ ہے کہ ہیپیٹائٹس بی کا کیریئر, یہ تھوڑا سا وضاحت کیجئے ہمارے لسنرز کے لیے بھی کہ کیریئر سے کیا مراد ہے. دیکھیں, اکثر تو یہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ہیلدی پرسن ہوتے ہیں اور وہ کسی جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہوتے ہیں. مثلا مڈل ایسٹ میں کوئی جاب ہے تو ان کی جب وہ میڈیکل چیک اپ کراتے ہیں تو ان کا ہیپیٹائٹس بی کا ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے.
या फिर ये कि वो ब्लड डोनेट कर रहे होते हैं और उनका हेपेटाइटिस बी का टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है, तो ब्लड बैंक उन्हें इन्फॉर्म करता है जी ये आपको हेपेटाइटिस बी है। फिर वो हमारे पास आते हैं, हम उनके टेस्ट कराते हैं, लिवर के टेस्ट नॉर्मल होते हैं, लेकिन वो जो है ब्लड टेस्ट हेपेटाइटिस बी का वो पॉजिटिव आ रहा होता है। तो ऐसे मरीजों को हम कैरियर कहते हैं। कैरियर का मतलब ये कि ये इनएक्टिव स्टेज में हेपेटाइटिस बी है, उनके जिस्म में उनको कभी हुआ था हेपेटाइटिस बी, लेकिन लिवर को कोई डैमेज नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो लिवर में कोई ना ही उनको इलाज की जरूरत है, उनको रीअश्योरेंस की जरूरत है कि आपका जिगर बिल्कुल सही है, आपको किसी इलाज की जरूरत नहीं है, आपको हेपेटाइटिस बी कुछ नहीं कर रहा, उसको पड़ा रहने दे। तो उन्हें इलाज की जरूरत नहीं है, उन लोगों को इलाज की जरूरत नहीं होती कैरियर्स को। तो वो कैरियर्स को परेशान नहीं होना चाहिए, बस उनको ये कि अपने ब्लड टेस्ट 6 महीने में एक दफा करा के देखते रहना चाहिए कि कोई लीवर में कोई डैमेज का अमल तो नहीं हो रहा, जो कि आमतौर पे नहीं हो रहा होता है। अपनी तसल्ली के लिए और डॉक्टर की तसल्ली के लिए हम टेस्ट कराते रहते हैं 6-6 महीने में, और सिंपल सा आसान सा सस्ता सा टेस्ट होता है, ALT चेक करते हैं, उससे पता चल जाता है कि हमें वही कोई लिवर में डैमेज, लेकिन आमतौर पर उनको लिवर में डैमेज नहीं होता, वो इनएक्टिव स्टेज में रहते हैं। इसमें एक एस्पेक्ट और ज़रूरी है, और वो ये कि बीमारी से फैलाव का बचाव करने के लिए, क्योंकि हेपेटाइटिस बी का जो कैरियर है उसको इलाज की ज़रूरत तो नहीं, लेकिन वो बीमारी फैला सकता है ज़रूर खून की डोनेशन देने से किसी को, या जो और दूसरे तरीके होते हैं हेपेटाइटिस बी को फैलाने के। तो ये उस शख्स को बताना ज़रूरी है कि हेपेटाइटिस बी को फैलाने से बचाव करना है। और उसका एक सबसे जो ज़रूरी अमल है वो ये कि अपने जो ख़ानदान में जितने लोग हैं उनको हेपेटाइटिस बी की वैक्सीनेशन, जिनको नहीं हुई उनको हेपेटाइटिस बी की वैक्सीनेशन फ़ौरन से करवा लें। एक और चीज़ मैं भी अब ऐड करना चाहूँगा, इस वजह से कि हमारे यहाँ कैरियर को अछूत बना लिया जाता है। इस तरह नहीं है कि वो कैरियर कोई अछूत हो गया है, उसमें ये कि वो आजकल जॉब एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो मेडिकल चेकअप होता है, हेपेटाइटिस बी चेक किया जी, जॉब के लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया। ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर किसी की क्लरिकल जॉब है, बैठा हुआ है, साथ उठने बैठने से, साथ खाने पीने से हेपेटाइटिस बी नहीं लगता। डॉक्टर सईद ने कहा कि वो हेपेटाइटिस बी जो है उसमें ये है कि दूसरों को लग सकता है, लेकिन इस तरह से कि किसी को अपना ब्लड वगैरह, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से या इस तरह से या करीबी तल्लुकात से मियाँ बीवी के, उसमें कोई चांस होता है। लेकिन ये कि आम साथ बैठने उठने से और ऑफिस में इकट्ठा काम करने से इस तरह से हेपेटाइटिस बी नहीं होता, तो वो अछूत नहीं होते, और मेरा नहीं ख्याल कि उनको इस किस्म की जॉब से मना करना चाहिए। तो इसका मतलब है कि इलाज तो जरूरी नहीं है, मगर एहतियात बहुत जरूरी है उसमें। डॉक्टर साहब, मैं ये पूछना चाहूंगी आपसे कि एक मिथ है या एक गलत फहमी लोगों के दिलों में है कि औरतों और मर्दों में इलाज यकसा नहीं होता, मतलब औरतें कम रिस्पॉन्ड करती हैं ट्रीटमेंट को या मर्द ज्यादा। ये कुछ इस किस्म की जो गलत फहमी है, इसके बारे में कुछ कहेंगे आप सर? देखिए, ये जैसे आपने कहा, ये बिल्कुल गलत फहमी है। औरत और मर्द की ट्रीटमेंट के रिस्पांस में कोई फ़र्क नहीं है। अगर चॉइस दी जाए मर्द और औरत की ट्रीटमेंट के दरमियान, तो औरत की ट्रीटमेंट मेरा ख्याल में ज़्यादा ज़रूरी इसलिए है कि औरत अगर हेपेटाइटिस बी की मरीज़ा है तो वो अपने बच्चों को हेपेटाइटिस बी ट्रांसमिट कर सकती है। और अगर बर्थ के टाइम पे एक औरत जिसको हेपेटाइटिस बी है वो अपने बच्चे को हेपेटाइटिस बी ट्रांसमिट कर दे, तो जैसे हमने बात की कि क्रॉनिक इन्फेक्शन, तो 95% बच्चे जो हैं वो क्रॉनिक इन्फेक्शन डेवलप कर लेते हैं, वो फिर सारी ज़िंदगी के लिए हेपेटाइटिस बी के कैरियर बन जाते हैं। तो इसलिए मैं तो समझता हूँ कि अगर चॉइस हो आदमी और औरत में ट्रीट करने में, तो औरत की ट्रीटमेंट इस लिहाज से ज़्यादा ज़रूरी है। डॉक्टर, हम ये बताइए कि अगर ट्रीटमेंट कंप्लीट करने के बाद जो पेशेंट है उसकी इन्फेक्टिविटी लेवल या उसका ट्रांसमिट करने का, मुंतकिल करने का जो वो है लेवल, वो किस हद तक कम हो जाता है ट्रीटमेंट कंप्लीट होने के बाद? जी डॉक्टर्स, में इसमें एक चीज़ जो क्लियर करनी है वो ये कि हेपेटाइटिस बी वायरस तो अपनी जगह है, उस वायरस के ऊपर एक और समझिए कि वायरस या सब है जो कि ई एंटीजन कहलाता है। जब ये ई एंटीजन पेशेंट के अंदर हो तो उसमें इन्फेक्टिविटी या उसमें डिजीज़ ज़्यादा तेज़ होती है, और यही पेशेंट्स हैं जिनके ट्रीटमेंट की हम बात कर रहे हैं। खाली जिसको हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन का वायरस है और उनको ई एंटीजन नहीं है या डिजीज़ नहीं है, हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं। तो जो पेशेंट्स को ई एंटीजन भी पॉजिटिव है, उनको जब हम ट्रीट करते हैं तो उनका मकसद उसमें ये होता है कि ई एंटीजन क्लियर हो जाए, ई एंटीजन ब्लड से साफ हो जाए और उसमें ई एंटीबॉडी बन जाए, मतलब एंटीबॉडीज मुदाफियत वाली एंटीबॉडीज बन जाए, तो फिर उसमें इन्फेक्टिविटी कम हो जाती है, उसमें डिजीज ट्रांसमिट करने का चांस बहुत कम हो जाता है, उसकी डिजीज स्लो भी बहुत हो जाती है।
اور جیسا بھی ڈاکٹر سعید نے بتایا کہ اگر ماں ای اینٹیجن پازیٹیو ہو تو اس کے چانسز آف ٹرانسمیشن ٹو دا ڈیزیز ٹو دا چائلڈ یا نیو بورن جو ہے 90 to 95% ہے کہ بچے کو ڈیزیز ضرور دے گی. تو اس لیے اماؤں کے لیے تو بہت ہی ضروری ہے. اور جب ہم یہ سیرو کنورٹ کرتے ہیں, یہ سیرو کنورژن کہلاتا ہے کہ ہم ای اینٹیجن دوا سے ٹریٹمنٹ سے سیرو کنورٹ کرتے ہیں, ان کا ای اینٹیجن کلیئر کر کے ای اینٹی باڈی بنا لیتے ہیں, تو ٹرانسمیشن ڈیزیز کا بہت سلو ہو جاتا ہے اور ڈیزیز جو ہے وہ بہت حد تک کنٹرول ہو جاتی ہے, لائف بہت بہتر ہو جاتی ہے. یہ ضرور ہے کہ سرفیس اینٹیجن کلیئر نہیں ہوتا یا بہت کم لوگوں میں کلیئر ہوتا ہے, لیکن اور اس سرفیس اینٹیجن سے ڈیزیز کا ٹرانسمیشن کا چانس پھر بھی رہتا ہے. لیکن بیسک مقصد جو ہے وہ ہمارا ای اینٹیجن کلیئرنس ہے, تاکہ ڈیزیز کی انفیکٹیوٹی یا اس کی جو سختی کہیں یا اس کی جو بیماری کہیں وہ کنٹرول ہو جائے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ ٹریٹمنٹ کے حوالے سے کہ ٹریٹمنٹ کے فوائد کیا ہیں, بینیفٹس کیا ہیں؟ ٹریٹمنٹ کے جیسے ابھی بتایا گیا کہ فوائد تو ہیں. اگر آپ کا ہیپاٹائٹس بی کا پیشنٹ ہے جس کے لیور کے اندر ڈیمیج ہو رہی ہے ہیپاٹائٹس بی کی وجہ سے, تو جب آپ ٹریٹ کرتے ہیں تو اس کی ڈیمیج رک جاتی, ٹھیک ہے. اور ڈیمیج جب رکتی ہے تو پھر ریکوری کے چانسز بڑھ جاتے ہیں کہ لیور میں بہت زیادہ کیپیسٹی ہوتی ہے اپنے آپ کو ریکور کرنے کی, تو لیور اس کو پھر ریکور کرتا ہے, اس کو پھر نارمل حالت میں آتا ہے. دوسرا اس کا فائدہ یہ کہ انفیکٹیوٹی ہے کہ ایک سے دوسرے کو ٹرانسمٹ کرنے کی جو صلاحیت وہ کم ہو جاتی ہے, کہ جو پیشنٹ ہے وہ لیس انفیکٹیو ہو جاتا ہے کہ وہ دوسروں کو ٹرانسمٹ کرنے کے چانسز کہ اس کی وجہ سے دوسرے کو بیماری لگے گی وہ بہت کم ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ دو بڑے امپورٹنٹ فائدے ہیں کہ خود بھی اپنے لیے بھی اس کے لیے اچھا ہے کہ لیور کی ڈیمیج جو ہے کم ہو جاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے اور بیماری رک جاتی ہے, اور دوسروں کے لیے بھی اچھا ہے کہ انفیکٹیوٹی دوسروں کے لیے اس کی کم ہو جاتی ہے. تو علاج تو بہت ضروری ہے ایسے پیشنٹس کا. ہیپاٹائٹس بی کی انفیکشن لیور کے کینسر کی سب سے بڑی وجہ ہے دنیا میں, اور اگر ہیپاٹائٹس بی کی انفیکشن کو ہم ٹریٹ کر دیں اور کنٹرول کر دیں تو جگر کے کینسرز کا جو پرابلم ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے اس شخص کے لیے بھی, اور ظاہر ہے اوور آل بھی جب ہم ایک پاپولیشن کو ہیپاٹائٹس بی کے لیے ٹریٹ کرتے ہیں. پینل ڈسکشن ابھی جاری ہے, لیکن اس وقت ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ہر لمحہ ہے حیات نو. ہر لمحہ ہے حیات نو. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے ہیپاٹائٹس بی اور اس کے علاج سے متعلق. آئیے ایک دفعہ پھر چلتے ہیں پینل ڈسکشن کی طرف. ہر لمحہ ہے حیات نو. آپ ہمارے پروگرام کے حوالے سے لسنرز کو کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ جی ضرور. دیکھیے ہیپاٹائٹس بی کی بیماری ہمارے ملک میں ایک بہت سنگین پبلک ہیلتھ پرابلم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس بیماری کے اب کنٹرول کے لیے بہت مفید ویکسینیشنز موجود ہیں. اس بیماری کے علاج کے لیے, ڈائگنوسس کے لیے, ٹریٹمنٹ کے لیے اب نئے سے نئے ہمارے پاس میتھڈز آتے جا رہے ہیں, نئی دوائیاں آتی جا رہی ہیں جن کو استعمال کر کے اس ٹریٹمنٹ اس بیماری کو ٹھیک سے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہ کوئی نا امیدی کی بات نہیں ہے, اگر آپ کو انفیکشن ہو گئی تو یہ علاج کے قابل ہے. ڈاکٹر ہما, آپ کوئی میسج دینا چاہیں گی؟ میرا میسج یہ ہے کہ ایک تو عورتوں کو اگر یہ فیلنگ ہے کہ یہ ڈیزیز ان کو اگر ہو جائے تو کلیئر نہیں ہوگی یا ان کو ٹریٹمنٹ کرنا بیکار ہے یا اس سے انہیں فائدہ نہیں ہوگا, تو ایسا کچھ نہیں ہے. ان کے لیے انفیکٹ لٹریچر یہ کہتا ہے کہ عورتوں کا رسپانس مردوں سے بہتر ہے اور عورتوں کو بالکل ٹریٹمنٹ ضروری ہے لینا. اور دوسرا یہ کہ ہیپاٹائٹس بی کا ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے, اور جس کو اگر ڈیزیز ہے تو وہ ٹریٹمنٹ لیں اور انشاءاللہ اللہ شفا دے گا. اور ڈاکٹر صاحب آپ کو میں کہوں گا کہ پبلک اویئرنیس پروگرامز جو ہیں جیسے ہمارا آج کا پروگرام ہو رہا ہے اس کی بہت زیادہ امپورٹینس ہے, کیونکہ بیسیکلی جو ہیپاٹائٹس بی جو ہمارے یہاں کامن ہے اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ غربت زیادہ ہے, اس کی وجہ ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے. تو اویئرنیس اگر آپ دیکھیں تو کنٹری سائڈ سے جو لوگ آتے ہیں اچھے ویل ٹو ڈو فیملیز کے لوگوں کو ہیپاٹائٹس بی ہوتا ہے, اور اگر آپ سویلین جو سے شہروں کی پاپولیشن ہے ان سے کمپیئر کریں تو کنٹری سائڈ میں ہمارے یہاں ہیپاٹائٹس بی زیادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سوشل اکنامک اسٹیٹس اونچا ہونے سے ہیپاٹائٹس بی نہیں کم ہوتا, بلکہ اویئرنیس بڑھانے سے ہیپاٹائٹس بی کا جو ہے پریویلنس اپنی کمیونٹی میں کم کر سکتے ہیں.
تو جیسے آج کی ایفرٹ ہے ہماری، اس طرح کی ایفرٹس جاری رکھنی چاہیے، اور میسج جو ہے ماسس میں پہنچنا چاہیے، کنٹری سائڈ میں ہماری میسج پہنچنا چاہیے، جا کے جو کہ ہمارا جو کہ پول ہے ہیپیٹائٹس بی کا، اس کو ہم کسی طریقے سے کم کر پائیں۔ دوسرا جو اسپیکٹ ہے ویکسینیشن کا، ڈاکٹر سعید نے کہا وہ بہت ضروری ہے کہ ویکسینیشن کے بارے میں بھی اویئرنیس بڑھنی چاہیے، اور جو پیشنٹ جو ہمارے انفیکٹو ہیں ان کا ٹریٹمنٹ، سو پریونشن ایز ویل ایز دا ٹریٹمنٹ آف دا انفیکٹو پرسن بہت آر امپورٹنٹ۔ ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا۔ تو ناظرین، یہ ڈسکشن تو کچھ ناکافی ہے، ٹریٹمنٹ کے حوالے سے ہم ایک اور پروگرام کریں گے اور نئے پینلسٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ ہمارا آج کا یہ پروگرام آپ نے دیکھا اور ہیپیٹائٹس بی اور اس کے علاج سے متعلق آپ کو کافی معلومات آپ کو حاصل ہوئی ہوں گی۔ وہ لوگ جنہوں نے اب تک اپنے خون کا ٹیسٹ نہیں کروایا ہے، انہیں چاہیے کہ اپنی زندگی کے لیے کچھ وقت نکالیں اور خون کا ٹیسٹ کروائیں، تاکہ بر وقت اس بیماری کی تشخیص ہو سکے، اور خدا نخواستہ جو لوگ اس سے متاثر ہیں ان کا فوری طور پہ بر وقت علاج ہو سکے، کیونکہ اب یہ مرض قابل علاج ہے۔ حیات نو ایک مشترکہ کاوش ہے پاکستان سوسائٹی آف ہیپیٹالوجی اور پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کی۔ پاکستان کو ہیپیٹائٹس بی سے نجات دلانے کے لیے ہمارا اور ان اداروں کا ساتھ دیجیے۔ ہیپیٹائٹس بی سے متعلق مزید معلومات کے لیے ہمارا ٹول فری فون نمبر نوٹ کر لیجیے، 08000 4000۔ نمبر ایک دفعہ پھر سن لیجیے، 08000 4000۔ اپنی زندگی کے لیے کچھ وقت نکالیے، اپنے اور اپنے خاندان کے تحفظ کے لیے خون کا ٹیسٹ کرائیے، تاکہ ہیپیٹائٹس بی سے نجات حاصل کی جا سکے۔ اگلے ہفتے آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ہیپیٹائٹس بی اور اس کے علاج سے متعلق۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ دھند ہو جب حالات میں ہر چھوٹی بات میں خوشیاں بھی تو ہے